नाज़रीन कराम, एक तो सबसे पहले पाकिस्तान ने एक दुनिया में अमन के लिए एक कदम उठाया, एक काविश की, गो कि उस पर 100% कामयाबी ना हो सकी, और इस्लामाबाद के अंदर जो टाक्स हुई थी उसका एक कोई डील तक वो ना पहुंच सके, लेकिन बहुत सारी चीज़ों तक वो पहुंच चुके थे। और किन दो अमूर के ऊपर इख्तलाफात थे, एक तो आपको ये इससे आगाही देंगे, दूसरा आज जो है वो जब अमेरिका ने ये ऐलान किया है कि हार्मुज़ स्ट्रेट की वो नाकाबंदी करेंगे, उससे क्या सूरत हाल, कौन सा रुख इख्तियार करेगी, चाइना का उस पर क्या रद्द-ए-अमल है, रूस का क्या रद्द-ए-अमल है, और ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया ने उसके ऊपर क्या कहा है। तो साथ जो रद्द-ए-अमल था ईरान का, ईरान ने इस हवाले से क्या कहा है, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। और पाकिस्तान मायूस नहीं हुआ है, पीस के लिए पाकिस्तान मायूस नहीं हुआ है, और मुसलसल जो राब्ते भी हो रहे हैं, और वज़ीर आज़म अगले 48 घंटों में कहाँ जा रहे हैं, इसके ऊपर ज़रा थोड़ी सी आपको आगाही देंगे। एक तो सबसे पहले आपको बता दें कि जो इस्लामाबाद की जो टॉक्स हो रहे थे, चूँकि हम खुद भी उसके विटनेस थे, वहाँ पर जो लम्हा ब लम्हा की रिपोर्टिंग, हमारी कोशिश थी कि वो आप तक हम वो सारी मालूमात पहुँचाएँ, और अतिल मकदूर कोशिश भी की कि वो मालूमात आप तक पहुँचे। इनसाइड स्टोरी क्या थी कि किन दो नुकात के ऊपर जो है वो डेड लॉक आया इन दोनों जो वफूद है इनके दरमियान। एक तो पाकिस्तान का किरदार, जैसे हमने पहले कहा है कि बहुत मिसाली रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर जो है वो आंखों का तारा रहे हैं, और साथ ही प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी बहुत सी मुलाकातों में और इस्तकबाल और उनको रुखसती के जो लम्हात थे वो वहाँ पर शरीक रहे हैं। बात वहाँ पर बिगड़ी कि जब अमेरिका मतलब जैसे अमूमन एक होता है ना कि डूम और का मुतालबा, तो डूम और का मुतालबा तो हमेशा आपको पता है कि पाकिस्तान के बारे में ये कहा जाता है कि डूम और डूम और डूम और उसके ऊपर पाकिस्तान ने उस तरह तो किया तो नहीं था, पाकिस्तान ने की तो फिर भी अपनी मर्जी थी, लेकिन यहाँ पर भी मामला आया था डूम और का। काफ़ी चीज़ें इसके अंदर तय हो चुकी थी, सिर्फ जो एटमी ताकत वाली बात थी, एटम बम बनाने वाली बात थी, तो उसके ऊपर जो ईरानी वफ्द था उससे बड़ा क्लियर एक मौक़िफ़ रखा था कि देखें, हमारे जो सुप्रीम लीडर थे, जो शहीद सुप्रीम लीडर थे, उन्होंने इसके ऊपर एक फतवा भी दिया था, और ईरान जो है वो पुरअमन जो मकासद हैं उसके लिए अपने इस एटमी प्रोग्राम को वो जारी रखेगा, इससे वो दस्तबरदार नहीं हो सकता। यूरेनियम की जो बात हो रही थी सबसे बड़ी कि ये जो है इसको अमेरिका के हवाले किया जाए, एक तो इसके ऊपर जो डेडलॉक आया था, दूसरा डेडलॉक ये था कि हार्मुज़ स्ट्रेट जो है वो उसको ईरान छोड़ेगा, ईरान उसको नहीं रखेगा, और इसके ऊपर भी ईरान ने अपना जो है वो बिल्कुल जो रद्द-ए-अमल दिया वो बड़ा निपतुला और मंतक के साथ उन्होंने बात की। उन्होंने ये कहा कि जो 28 फरवरी से पहले की पोजीशन थी, हमने तो नहीं कहा था कि जंग मुसल्लत करें, और 28 फरवरी की जब जंग हमारे ऊपर मुसल्लत की गई तो उसके रद्द अमल में ये स्टेट ऑफ हार्मुज़ जो है इसे बंद किया गया। एक मौका पर जो हमें हमारे ज़राए भी बता रहे हैं, एक मौका पर यहाँ तक भी ऑफ़र की गई अमेरिका की जानब से कि इस तरह करें कि चलें इसके ऊपर जॉइंट कंट्रोल कर लेते हैं अमेरिका और ईरान का। तो वहाँ पर ईरान का ये मौक़िफ़ था कि जब एक जानब आप अपने जो नुकात दिए हैं उसके अंदर हम यहाँ तक कह रहे हैं कि जो अमेरिकन फोर्सेस इस खित्ते में हैं और जहाँ जहाँ पर उनके बेसेस हैं वो खित्ते से भी वापस जाएं। हमारा तो स्टांस तो इसके ऊपर है, हमारा मौक़िफ़ तो ये है, और आप इसके ऊपर हमें ये कह रहे हैं कि हम जो स्टेट ऑफ हार्मुज़ की सिक्योरिटी में जॉइंट वेंचर कर लें, आप कोऑपरेट साथ शामिल कर लें, ये नामुमकिन है। और इस बात के ऊपर जो डेडलॉक हुआ है, बाकी जो मामलात थे वो बड़ी हद तक सारे मामलात के ऊपर बातचीत हो चुकी थी, लेकिन इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये मुज़ाकरात नाकाम नहीं हुए। ये जो एक अगर कहीं से कोई तासर दे रहा है, और बिलखुसूस अगर इंडियन मीडिया ये तासर देने की कोशिश कर रहा है, तो ये सरियन ये गलत है कि मुज़ाकरात नाकाम नहीं हुए, बल्कि उस पर जो इस बातचीत को जो हमें हमारे ज़राए बता रहे हैं कि ये बातचीत जारी रहेगी, और इसके लिए अभी जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ वो मुतरक हो चुके हैं, फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर वो मुतरक हो चुके हैं। और आज की अगर हम आपको साथ साथ ये अपडेट देते चलें कि आज 2-3 इजलास इस्लामाबाद के अंदर हुए हैं इन सारे मामलात के ऊपर गौर करने के लिए। दफ्तर खारजा से
میں بریفنگ لی گئی ہے اور پھر جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے دفتر خارجہ کے حکام کو ایک کامیاب جو ہے یہ سارے ٹیبل سجانے کے اوپر انہیں مبارکباد بھی پیش کی ہے. ساتھ وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا ہے اور اس میں اس کے اوپر غور ہوا ہے کہ کہاں تک بات پہنچی اور کیا اس بات کو آگے کیا جائے. اس کے ساتھ ایک اور جو خبر آپ کے ساتھ شیئر کر دیں کہ وزیر اعظم اس معاملے میں اگلے 48 گھنٹوں کے اندر سعودی عرب جا رہے ہیں اور یہ جو حالیہ دن تھے یہ وزیر اعظم کا سعودی عرب کا یہ دوسرا دورہ ہوگا. اور ساتھ ہی یہ غالب امکان یہ ہے کہ وزیر اعظم سعودی عرب سے ہی سیدھے ترکیہ جائیں گے یا واپس پاکستان آئیں گے اور اس کے بعد ان کا دوسرا دورہ جو ہے وہ ترکیہ کا ہوگا اور پریزیڈنٹ طیب اردوغان کو وہ اس سارے معاملات میں جو ہے وہ اعتماد میں لیں گے. ساتھ ایک جو پازیٹیو آج کی جو بات یہ ہے کہ ایرانی فارن منسٹر اور سعودی فارن منسٹر کا آپس میں رابطہ بھی ہوا ہے, ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے, دو طرفہ امور کے اوپر گفتگو کی گئی ہے, خطے کی صورتحال کے اوپر گفتگو کی گئی ہے. تو وہ کنیکشن وہاں پر ٹوٹا نہیں ہے. ان تمام تر واقعات کے باوجود کہ ایران سے سعودی عرب کے کہاں پر اٹیک ہوا ہے, کیا صورتحال ہوئی ہے, یہ پاکستان کی سفارتی کوشش تھی کہ وہ تسلسل ان کے درمیان جو ہے وہ بات چیت کا وہاں پر ٹوٹا نہیں ہے. ساتھ یہ بتا دیں کہ جو آج پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارموز کی ہم ناکہ بندی کریں گے, اس کے اوپر بڑا سخت رد عمل آیا ہے. ایک تو جو اسپیکر ہیں ایرانین پارلیمنٹ کے باقر کالیباف, ان کا رد عمل تو بڑا خیر شدید تھا. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر وہ وقت چلا گیا اور بھول جائیں اس کے بعد کہ آپ کو جو تیل ہے وہ $5 میں ملے گا, اس بات کو بالکل بھول جائیں. اور پھر ایران نے یہ بھی کہا ہے کہ منطق کے ساتھ بات کریں گے تو منطق میں سے جواب دیں گے, جنگ مسلط کریں گے تو پھر ہمارا وہی جواب ہوگا اور پہلے سے زیادہ شدت کا جواب ہوگا. ساتھ یہ بتا دیں کہ یہ جو امریکن کی جو یہ بات تھی کہ ہم آج پاکستانی وقت کے مطابق شام 7 بجے اسٹریٹ آف ہارموز کی ناکہ بندی شروع کر دیں گے, اس کے اوپر چائنا نے بڑا اپنا شدید رد عمل دیا ہے اور چائنا کا رد عمل انتہائی زیادہ شدید تھا. اور اس نے یہاں تک کہا ہے کہ جو معاہدے چائنا اور ایران کے ساتھ ہیں ان کی پاسداری کی جائے گی. ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں چلے کہ جو ایک بہت بڑی مقدار جو ہے وہ آئل کی ہے وہ چائنا کی اسی روٹ سے جاتی ہے. ساتھ ہی رشیا نے بھی اس کے اوپر رد عمل دیا اور رشیا نے بھی اس کے اوپر اس فیصلے کو مسترد کیا ہے. اور اگر ساتھ ہم بات کریں, چونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ دعویٰ تھا کہ اب نیٹو اپنے اسٹریٹ آف ہارموز کے معاملے میں ان سے تعاون کرنے کو تیار ہے. اس کے اوپر جو برطانوی وزیر اعظم تھے انہوں نے یکسر اس کو مسترد کیا اور انہوں نے کہا کہ بالکل اس میں برطانیہ کہیں پر بھی فریق نہیں ہے. ساتھ ہی آسٹریلیا کی جانب سے بھی سخت رد عمل آیا ہے. تو بات چیت کا سلسلہ اگر نہ دوبارہ شروع ہوا اور معاملات اگر جنگ کی طرف گئے تو یہ زیادہ شدت اختیار کریں گے. اور اس مرتبہ جو تجزیہ نگار کہہ رہے ہیں, جو تجزیہ کار انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ اب چائنا اپنے آپ کو الگ تھلگ نہیں رکھ سکتا. اور ساتھ ہی جو ایک اور چیز ہے کہ پاکستان کا جو سعودی عرب کا جو پیکٹ ہے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی پیکٹ ہے, پاکستان اس سے اپنے آپ کو الگ تھلگ نہیں رکھ سکتا. تو یہ بھی بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسیج ہے. تاہم پاکستان جو ہے یہ اس وقت دنیا میں ایک امن کا سفیر بن کے ابھرا ہے اور پوری دنیا میں پاکستان کی اسی حوالے سے ستائش ہو رہی ہے. پاکستان ابھی بھی مایوس نہیں ہے اور پاکستان کی یہ کوششیں کہ دوست ممالک کے ساتھ مل کے, بالکل سعودی عرب, ترکیہ, مصر, عمان, اس کے ساتھ مل کے یہ جو بات چیت کا سلسلہ جو جہاں سے رکا تھا اسے پھر شروع کیا جائے اور کم از کم کسی ایک پوائنٹ کے اوپر آ کر اس ساری بات کو ختم کی جائے. اور دوسرے ساتھ یہ بھی بتا دیں چلے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں, پریزیڈنٹ ٹرمپ کو چونکہ وار ٹرافی تو چاہیے اور جو صورتحال ان کے لیے آلریڈی امریکہ میں بن چکی ہے تو یقیناً ان کے لیے جو وار ٹرافی ہے وہ ایران کا ایٹمی پروگرام سے دستبرداری ہے. تو وہ تو ایران پہلے ہی کہہ رہا ہے. اور ساتھ ہی اسٹریٹ آف ہارموز, تو اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر بات ہو سکتی ہے. نقل و حمل شروع کر دی گئی تھی, ایران کی طرف سے رکاوٹیں ختم کر دی گئی تھی اور کچھ شپس وہاں سے گزریں. تاہم یہ جو صورتحال اب خطے کی بنی ہے اس پر تھوڑے سے مسائل پھر پیدا ہو گئے اور غالب امکان یہ ہے کہ یہ معاملات جو ہیں وہ جلد ٹھیک ہو جائیں گے اور پاکستان اپنے دوست ممالک کے ساتھ مل کے ایک دفعہ پھر کوشش کرے گا
کہ ان کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر دوبارہ بٹھایا جائے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. عسکر چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.